रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। इस वक्त सबसे बड़ी खबर जो सुप्रीम कोर्ट से बरह रास्त जुड़ी हुई है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फौजी अदालतों को बहाल कर दिया है और सिविलियंस के ट्रायल की मशरूत इजाज़त जो है वो दे दी गई है। दरअसल ये मामला कुछ यूं था कि आज जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 6 रुकनी लार्जर बेंच ने इस पर समाअत की और समाअत करने के बाद फैसला कुछ देर के लिए महफूज किया गया और उसके बाद ये फैसला दिया गया कि फौजी अदालतों का 23 अक्टूबर का जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है उसको मुअत्तल किया जाता है और अब जो है वो सिविलियंस के ट्रायल की जो है वो इजाज़त होगी। ये मामला यूं है कि अगर आपको याद हो कि साने 9 मई हुआ पाकिस्तान की तारीख का एक स्याह तरीन दिन रूनुमा हुआ। आपने देखा, हमने देखा, सबकी नज़रों के सामने हुआ, जिसमें GHQ, जिनाह हाउस लाहौर और मियाँ वाली में और फिर इस तरीके से किला हसार बाला और यूं मुतअद्दिद जगहों पे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में खसूसी तौर के ऊपर जो है जो फौजी इंस्टॉलेशन थी, जो फौजी तनसीबात थी, उस पर एक सियासी पार्टी यानी कि तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने हला बोला। और सिर्फ ये नहीं, यूं तो एक फौजी तनसीबात पे हमला तो किया ही गया, लेकिन सबसे बढ़ के जो है वो यादगार शोहदा जो शहीद हुए, जिन्होंने वतन के लिए जान के नजराने पेश किए, उनकी जो मुख्तलिफ जगहों पे जो है वो यादगारें बनी हुई थी, उनको भी जो है इन्होंने उसकी भी तज़हीक की, जलाया। और बहरहाल बहुत ज़्यादा एक ऐसे सिचुएशन है, वर्स्ट सिचुएशन थी जो मैं और आप या कोई भी शख्स जो पाकिस्तानी है वो उसका सोच भी नहीं सकता। हमारी पाकिस्तान की तारीख में हमने बहुत मरतबा ऊंच नीच देखी, सियासी तौर के ऊपर हमने देखा कि मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ को, उनके वर्कर्स को जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से दबाया भी जाता है, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी की जाती हैं, लेकिन कोई भी पोलिटिकल पार्टी जो है वो इस यहाँ तक नहीं पहुँची कि उसने बरह रास्त फौज पे हमले किए हों। हम यहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसी एक बड़ी पार्टी मौजूद है और जो सबसे ज़्यादा जिसके ऊपर एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जिसके खिलाफ शिकंजे कसे गए, उनकी बरह रास्त जो क़यादत है उसको शहीद किया गया। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो हूँ, बेनज़ीर भुट्टो, ये दोनों आमिर के दौर में जब एक फ़ौजी सरबराह रियासत था उसके दौर में इनके खिलाफ क्या कुछ नहीं हुआ। इनके वर्कर्स को फांसियां दी गई, कोड़े मारे गए, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि उन्होंने कभी किसी फौजी तनसीब पर हमला नहीं किया, कभी हल्ला नहीं बोला, कभी अपनी रियासत के खिलाफ उन्होंने वो उठ खड़े नहीं हुए और अपने रियासती इदारों को और वैसे इदारे जो रियासत पाकिस्तान की आखिरी असास हैं, जो रियासत पाकिस्तान की बका की ज़मानत हैं, उनके खिलाफ कभी इस तरह की कोशिश या अटेम्प्ट जो हैं वो नहीं की गई। और अगर हम देखें भी सही, इस हवाले से ख़ुद बीबी शहीद का भी एक मेरे सामने नज़र से गुजरा, जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे कहा गया कि हमले कर दें, ये कर दें, कि इन्होंने आपके साथ नारवा सलूक इख्तियार किया। उन्होंने कहा नहीं, ये फ़ौज हमारी है। और दूसरी तरफ से अगर आप ये देखें जो भारत की ख्वाहिश है, जो हमारे दुश्मन ममालिक की ख्वाहिश है, वो आज तक जंगे नाफिज करके भी वो टारगेट अचीव नहीं कर सके जो तहरीक इंसाफ की जानिब से किया गया। यानी कि और वैसे तहरीक इंसाफ के ऊपर एक लिबाद एक मतलब है, उनके ऊपर एक एलिगेशन है और वो खैर प्रूव्ड भी हो चुका है, साबित भी हो चुका है कि ये भारत से, रा से, मोसाद से इसको बाकायदा फंडिंग मिलती है, फॉरेन फंडिंग का इनके ऊपर एलिगेशन है। तो यूं भारत की, इसराइल की और हमारे दुश्मन ममालिक की जो ख्वाहिशात थी वो सारी की सारी ख्वाहिशात तहरीक इंसाफ ने जो है वो 9 मई जैसा एक अंदोहनाक सानिया करके पूरा कर दिया। फिर उसके बाद क्या होता है कि फैसला किया जाता है कि जो 9 मई में मुलव्वस हैं उनका जो है ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होगा और फिर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से
درخواست گزار آ جاتے ہیں سپریم کورٹ میں. اس ٹائم بندیال کا دور تھا, اس نے پھر لارجر بینچ بنایا 9 رکنی. اس میں اس وقت کے سینئر جج جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اور سردار طارق مسعود محض اس وجہ سے بینچ میں نہیں بیٹھتے یا اختلاف کر جاتے ہیں کہ یہ جو بینچ کی تشکیل ہے یہ غیر قانونی, اور بینچ کی تشکیل غیر قانونی تھی کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آ چکا تھا جس میں بینچ کی تشکیل کا جو سارا معاملہ ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان سے لے کر ایک 3 رکنی کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا تھا. لیکن بندیال اپنی مرضی کرتے تھے. پھر اس کے بعد وہ بینچ 9 سے 7 رکنی بنا, 7 سے پھر منصور علی شاہ پہ اعتراض ہوا, وہ بھی الگ ہو گئے. پھر 6 رکنی بینچ بنا, خود بندیال اس کی سماعتیں کرتا رہا. بندیال ریٹائر ہو گیا, فیصلہ نہیں کر پایا. بندیال کی ریٹائرمنٹ کے بعد معاملہ جو ہے وہ قاضی صاحب کی کورٹ میں آ گیا. تو چیف جسٹس قاضی فیض صاحب اکیلے اس پہ فیصلہ نہیں کر سکتے تھے. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ویلڈ ہو گیا, تو انہوں نے 3 رکنی کمیٹی کے سامنے رکھا. تو پھر 3 رکنی کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ, اور وہی ججز جو پہلے بندیال کے ساتھ سماعتیں کر چکے ہیں وہی اس کا حصہ ہوں گے. یوں اس کی سماعت ہوئی, اور 23 اکتوبر کو جو ہے وہ جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں اس 5 رکنی بینچ نے فوجی عدالتوں کے قیام کو غیر قانونی قرار دے دیا, اور سیویلینز کے ملٹری ٹرائلز کو جو ہے وہ روک دیا کہ ان کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا. پھر اس معاملے پہ انٹرا کورٹس اپیلیں سپریم کورٹ میں آئیں, اور پھر اس پہ یہ شور برپا رہا کہ اس میں سماعتیں نہیں ہو رہی. اس کے بعد یہ معاملہ پھر بینچز کی تشکیل والی کمیٹی کے پاس گیا, اور اس کمیٹی نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ تشکیل دے دیا, جس نے اب ملٹری کورٹس کو ویلڈ قرار دے دیا اور اعجاز الاحسن کا فیصلہ اڑا دیا ہے. لیکن اب اس کا ہو کیا رہا ہے کہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ غلیظ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اپنے چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف کہ ان کی وجہ سے ایسا ہوا. اگر دیکھیں, پہلی بات اس میں تو قاضی صاحب کا کوئی کردار نہیں ہے, جس نے پہلے یعنی 3 رکنی کمیٹی ہوتی ہے جو بینچ بناتی ہے, سمپل بات ہے, اور اس 3 رکنی کمیٹی میں قاضی صاحب بھی ہیں, اعجاز الاحسن بھی ہیں, سردار طارق مسعود بھی ہیں. تو پہلے اعجاز الاحسن کی سربراہی والا بینچ تھا جس نے ملٹری کورٹس کے قیام کو غیر قانونی قرار دے دیا. اس کے بعد سردار طارق مسعود والا بینچ تھا جس نے اس کو ویلڈ قرار دے دیا ملٹری کورٹس کو. اب اس میں قاضی کا کہاں لینا دینا. اور اس کے بعد بھی اگر آپ دیکھیں کہ حقیقت تو یہ ہے کہ جو پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے, میں بھی شاید فوجی عدالتوں کے قیام کے حق میں نہیں ہوں کہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں ان کا ٹرائل کیا جائے, لیکن افسوس یہ ہے کہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں آپ نے دیکھا, میں نے دیکھا, متعدد مرتبہ دہشت گرد چھوٹ جاتے ہیں. جو کچھ ہوتا ہے پاکستان میں, ناقص پراسیکیوشن اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, تو اس کی وجہ سے کہا گیا جی ان کا ٹرائل یہاں پہ ہونا چاہیے. چلو دیکھیں, یہ آج جس سردار طارق مسعود نے بھی کہا کہ جو 23 جوان شہید ہوئے تو اب ان کا ٹرائل ملٹری کورٹس تو ہے نہیں, ان دہشت گردوں کا ٹرائل کہاں پہ ہوگا. تو بھئی ملٹری کورٹس جو ہیں, جب تک پاکستان دہشت گردی میں ہے اور یہ ساری کچھ ہے تو ملٹری کورٹس, اب دیکھیں بہت سارے ایسے ہیں, کلبھوشن یادو کو دیکھ لو, وہ بھی تو سویلین ہے, پھر کیا اس کا ٹرائل نہیں ہو سکتا. تو بہت ساری ریزنز ہیں, اور جس کی وجہ سے آج سپریم کورٹ نے ملٹری کورٹس کو بحال کر دیا ہے. اب سویلین کا ٹرائل ہو سکتا ہے. لیکن یوتھ یہ اس چیز پہ کو شور برپا کیے ہوئے ہیں, جس قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ غلیظ پروپیگنڈا کر رہے ہیں جس کا اس میں کوئی خاص کردار نہیں بھی نہیں. اور ویسے جسٹس قاضی فیض عیسیٰ جو ہے وہ اپنا ویو آلریڈی فوجی کورٹ سے متعلق ان کا ویو آن دی ریکارڈ ہے, وہ دے چکے ہیں, وہ فوجی عدالتوں کے خلاف ہے, وہ دے چکے ہیں. لیکن یہ بینچ اپنی مرضی کا مطلب ہے فیصلہ کرتا ہے. بینچ کو قاضی صاحب تو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے. قاضی صاحب نے تو سردار طارق مسعود کو یا اس بینچ کو نہیں کہا کہ آپ ملٹری کورٹس کو بحال کرو, نہ ہی انہوں نے اس سے پہلے جسٹس اعجاز الاحسن والے بینچ کو کہا تھا کہ جی آپ ملٹری کورٹس کے قیام کو اڑا کے رکھ دیں. بھائی بینچ میں بیٹھے جج جو ہیں وہ اپنا مائنڈ اپلائی کر کے فیصلہ کرتے ہیں. بہرحال اب ایک چیز تو طے ہو چکی ہے جو جس کو خوشائند قرار دیا جا رہا ہے کہ اب ثانیہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کا اب فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہوگا. 104 کے قریب لگ بھگ لوگ جو ہیں وہ پکڑے گئے تھے اور اتنے عرصے سے فوجی تحویل میں ہیں. اب فوجی عدالتوں کا راستہ کھل چکا ہے, وہ بحال ہو چکی ہیں, اب ان کا ٹرائل ہوگا. اور اس حوالے سے مشروط یہ کر دیا ہے کہ اس معاملے کو جنوری کے دوسرے ہفتے میں سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا, اور اس وقت
جو ہے وہ یہ کہا ہے کہ آپ ٹرائل کرو اور حتمی فیصلہ جب تک نہیں آتا اس سے پھر ان کا ٹرائل جو ہے وہ مشروط کیا ہے، لیکن اب ان کا ٹرائل کے لیے جو راستے بند کیے گئے تھے جاز الاحسن کی جانب سے وہ راستے اوپن ہو چکے ہیں۔ تو یوتھیوں کو یہ مسئلہ ہے کیونکہ 9 مئی میں سارے یوتھی انوالو تھے، تو اس وجہ سے ان سے اب یہ بات ہضم نہیں ہو رہی۔ تو بہرحال یہ ایک اہم اپڈیٹ تھی، میں نے کہا اب تک آپ کو آگاہ کروں۔ تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔